والصلاة والسلام على رسول الكريم وخاتم النبيين ورحمة للعالمين إمام الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، هيا اقرأوا سبع مرات الشفات الشافية والكافية وبعده آية الشفاء بنية شفاء مشايخنا وخصوصا حبيبي الشيخ فضيلة الشيخ زبير الحسن سلمه الله وعفاه الله وبارك الله في عمره وبارك الله في جميع أعماله يا حي يا قيوم. هيا بنية الشفاء الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين ويشفي صدور قوم مؤمنين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء شفاء لما في الصدور فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين ويشفي صدور قوم مؤمنين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء شفاء لما في الصدور فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين ويشفي صدور قوم مؤمنين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء شفاء لما في الصدور فيه شفاء للناس. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم يا حي يا قيوم يا حي، إنا نسألك بأسمائك الحسنى الذي سميت به نفسك وأنت الذل. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا كريم يا ارحم الراحمين، يا كريم يا ارحم الراحمين، يا كريم يا ارحم الراحمين. يا بديع السماوات والارض، يا بديع، يا بديع السماوات والارض، يا بديع، يا بديع السماوات والارض، يا بديع، يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام. يا الهنا اله كل شيء، لا اله الا انت، اله واحد. اللهم يا مذهب الباس، رب الناس، واشفي انت الشافي، لا شفاء الا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف حبيبي شيخ زبير الحسن وجميع مرضانا ومرضى المسلمين شفاء كاملا عاجلا دائما يا حياك. اللهم اشفه واشفني واشف مرضانا ومرضى المسلمين شفاء كاملا عاجلا دائما يا حي يا قيوم. اللهم بارك في عمره، يا حي يا قيوم، بارك في عمره، في جميع اموره، في الصحه والسلامه والعافيه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حنان يا منان، يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره وفي اهلنا واموالنا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. امين امين برحمتك يا ارحم الراحمين. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. دعا کیا کرو اپنے سب مشائخ کے لیے، اور جو آدمی ہمیشہ دعا کرے گا، یہ مجرب ہے، جو آدمی دوسرے کے لیے ہمیشہ دعا کرے گا اللہ اس کو صحت یاب رکھے، اللہ تعالیٰ اس کو، اس لیے کہ جو ہے نا فرشتہ اسے کہتا ہے ولا کا مثل، فرشتہ کیا کہتا ہے؟ ولا کا مثل. تو اس لیے دعاؤں کا اہتمام کیا کرے، اور جن لوگوں کو اللہ نے توفیق بخشی ہے صبح اٹھنے کی، اللہ ہم سب کو توفیق بخش اپنی رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے. تو میاں جو ہے نا ان کے لیے، مشائخ کے لیے خصوصاً، اپنے لیے اور گھر والوں کے لیے، مشائخ کے لیے اور پورے مسلمانوں کی شفا یابی کے لیے دعا کیا کریں، اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی شفا دے دیں گے. نعم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آدھا شیخ ان جدید و لکے فیضا دخل اللہ. ہاں بیما تجیبها باللغة العربية لأنه تقرأ العبارة. اليوم نوبته، ها اليوم نوبته في القراءة. طيب هيا اقرأ. بسم الله، بسم الله، وعلى بركة الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. قال رحمه الله: ونفعنا الله بعلومه وعلومكم وعلوم مشايخنا وعلوم سائر الصالحين في الدارين. آمين آمين وإياك، آمين وإياكم جميعا. نعم، باب قراءة الرجل في حجر، في حجر امرأتي وهي حائض. لحظة لحظة، باب، نعم نعم، الآن الآن اقرأ. نعم نعم، باب قراءة الرجل في حجر امرأة، في حجر امرأته. قراءة الرجل في حجر أمه امرأته، آدمی کا قرآن شریف کا پڑھنا اپنی بیوی کی جھولی میں، دامن میں، دامن میں، ہاں دامن میں، جھولی میں. نعم، وہی حائض. والحال ہی حائض، اس حال میں کہ یہ جو ہے اس کے، اس کو جو ہے نا طہارت حقیقی تو ہے نا، طہارت حکم جو ہے نا حسی جو ہے نا ہے، لیکن حکمی نہیں ہے. نعم، وکان ابو وائل یرسل خادمہ وہی حائض. وکان ابو وائل یہ تابعی ہیں. نعم نعم، یرسل خادمہ وہی حائض الی ابی رزین فتاتیہ بالمصحف فتمسکہ بعلاقتہ. اب غرض یہ ہے کہ اگر نجاست چھپی ہوئی ہو، اگر نجاست چھپی ہوئی ہو تو اس کے قریب تلاوت کلام پاک کی جائز ہے. تلاوت کلام پاک کی، کیونکہ کلام پاک میں حکم الہی ہے، جو حکم الہی ہے وہ تو تھا لا یمسہ الا المطہرون، لا یمسہ الا المطہرون. اور پھر قرات کے لیے بھی جو ہے نا اس کی اس کے طہارت کا جو ہے نا طہارت کا حکم بظاہر تو، بظاہر تو جو ہے نا لا یقرؤها الا طاہر، تو لیکن جو ہے نا اس کو، اس تلاوت کو بطور دعا کے،
تلاوت کو بطول دعا کے نہ بنیت ثواب کے بلکہ دعا کے اگر قطعہ ایک آیت کو دو تین حصے کر کے بطور دعا کے اگر پڑھ لے تو کوئی حرج نہیں، علماء نے اس کو جائز قرار دیا ہے۔ تو یہاں غرض یہی تھی کہ اگر قریب جو ہے نا نجاست چھپی ہوئی ہو تو وہاں تلاوت جائز ہے۔ اور کل میں وہ اللہ کی جو ہے نا بیان کر رہا تھا تو حضرت سیدی مدثر الہاری دامن برکاتہ مصیب لے آئے، اللہ ان کو بھی صحت عافیت کے ساتھ ان کا سایہ قائم دائم رکھے، سب حضرات سب مشائق کا سایہ ہم پہ قائم دائم رکھے اور ہمیں اس سے استفادہ کی توفیق دے۔ تو اللہ کی میں وہ پہلے ذہن میں وہی آیا، اس کا معنی ہوتا ہے لٹکانا۔ اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ وہ پہلے وہ گلاس ہوتے تھے نا، میں یہ بیان کر، پانچ چھ گلاس ہوتے تھے، ایک اللہ کی میں ڈال دیتے تھے اوپر سے پکڑ لیتے اوپر سے۔ تو اسی طرح میں عرض کر رہا تھا کہ پہلے قرآن شریف کے چھ سات گلاس ہوتے تھے اور اس کے بعد پھر تھیلی ہوتی تھی۔ یہ کیا ہوتی تھی؟ تھیلی ہوتی تھی، اور اس تھیلی کے ساتھ ایک بڑا دھاگا رسی نما ہوتا تھا، ایک بڑا دھاگا رسی نما ہوتا تھا۔ تو اس قرآن شریف کو اس تھیلی کے اندر رکھ کر، تھیلی کے اندر رکھ کر پھر اس سے باندھ لیتے تھے، اس سے باندھ لیتے تھے۔ اب جب اٹھانے کے لیے کہا جاتا تھا تو جو بھی ہے، چاہے باوضو ہے بے وضو ہے، اچھا بھی اٹھا دو، اس لیے کہ اس کے اور اس کے ہاتھوں کے درمیان حائل ہے وہ لٹکانے والی چیز، وہ لٹکانی اللہ کی، وہ کیا ہے؟ اللہ کی لٹکانے والی چیز۔ اور یہاں اثر میں ہے، یہ تابعی نے اپنی باندھی کو بھیجا، اپنی باندھی کو بھیجا، اور وہ بھی اس حالت میں کہ وہ حیض کی حالت میں تھی کہ وہ مصحف لے آئے۔ مصحف قرآن شریف کو، میں نے عرض کیا تھا، ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ، جیسے اس کا نام قرآن بھی ہے، ذکر بھی ہے، اسی طرح اس کا نام مصحف بھی ہے۔ تو یہی جو ہے نا کیا نام ہے کہ اپنا اسی طرح۔ تو انہوں نے کہا فتم سے کہو بعلاقت، ہی خادم سے کہا کہ اس کو وہ لٹکانے والی جو ہے نا، وہ جو دھاگا ہے، وہ جو تھیلی ہے، اس سے پکڑ کر لے آنا، اس سے پکڑ کر لے آنا۔ نعم۔ وبه قال حدثنا ابو نعيم الفضل بن دكين سمع زهيرا عن منصور بن صفية عن امه حدثته ان عائشة رضي الله عنها حدثتها ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يتكئ في حجره وانا حائض ثم يقرا القران۔ كان حضرت صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، کان یتکئ فی حجری، آپ سہارا یا پتہ نہیں یہ یوں لگانا، اسے کیا کہہ لیں، ٹیک لگانا، بارک اللہ فی، ٹیک لگانا، تو ٹیک لگاتے تھے جو ہے فی حجری، میرے جو ہے کیا نام ہے، میرے دامن میں ٹیک لگانا، یہ جیسے ٹیک لگانا میرے دامن میں، اور پھر وانا حائض ثم یقرا القرآن۔ تو اس سے جو یہی ہوا کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک اور جو ہے کیا نام ہے قرآن پاک جو ہے نا، وہ درمیان میں جسم مبارک حائل تھا، جسم مبارک اس لیے کہ وہ حامل جو ہے وہ فی صدر تھا، حامل قرآن کیا تھا، فی صدر تھا۔ جو ہے نا اقرا صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم بارک اللہ لا تحرک به لسانک لتعجل به، آج آپ سست ہیں، درشی پڑھنے مجھے چرائے صدر آ جائے، لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه وقرانه، اي جمعه في صدرك، جمعه في صدرك وقرانه، فاذا قراناه فاتبع قرانه ثم ان علينا بيانه۔ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سیدنا جبریل پڑھتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ تاکہ کوئی چیز رہ نہ جائے، پھر اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا کہ نہیں، ان لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه اي في صدرك، ان علينا جمعه اي
اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن شریف پڑھتے تھے متکئا علی الحائدہ تو وہ جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک حائل تھا، جسم مبارک حائل تھا، اور وہ قرآن شریف جو ہے وہ صدر میں تھا، قرآن شریف صدر میں تھا. نعم ہاں، وہ کل کو عقل کے مارے کچھ کہتے تھے، پھر باتیں آ جاتی ہیں آپ، وہ پھر آپ کہتے ہیں جب سادی ایسے آپ فضول باتیں کرتے رہتے ہیں. پہلے عقل کے مارے کہتے تھے جی اچھا 30 پارے ہیں اور پھر حفظ ہو جاتا ہے، یہ عقل کے ماروں کو سمجھ نہیں آتی تھی. پہلے ٹیپ ریکارڈ کی اتنی بڑی تھالی ہوتی تھی، وہ گریموفون اسے کہتے تھے، اوپر اوپر سوئی ہوتی تھی، یوں رکھتے تھے اور وہ چلتا تھا، اتنی بڑی پلیٹ. پھر آ گئی کیسٹ ٹیپ ریکارڈ کی، اور اس کے بعد اب آ گیا کیا یو ایس پی، کیا کہتے ہیں یو ایس پی، وہ آ گئی. اب اس کے بعد اور چیز آ گئی ہے ایک نقطہ، ہاں کیا ہے میموری ریکارڈ. اب وہ ایک نقطے آ گئے ہیں جس میں کروڑوں لفظ ہیں. اب یہ عقل کے مارے پہلے جو ہے نا یہ کہتے تھے یہ خلاف نہیں ہے، یہ ماورا عقل تو تھا، خلاف عقل نہیں تھا، ماورا عقل تھا. اور میں اکثر کہتا رہتا ہوں کہ سائنس اور ٹیکنالوجی جتنی ترقی کرے گی اسلام ثابت ہوگا، جتنی ترقی کرے گی اسلام ثابت ہو رہا ہے، ہر جگہ اسلام ثابت ہو رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آپ تو وہ قرآن شریف جو تھا آپ کے سینے مبارک میں تھا، یہ حائل تھا. جی نعم، اس سے جو ہے مطابق تو الحدیث بالباب ہو گئی. نعم، باب من سمم النفاس حیضا، جو ہے نا اطلق النفاس علی الحیض، نفاس کو جو ہے نا حیض پر اطلاق کرنا چاہیے. جی وبه قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا هشام عن يحيى بن ابي كثير عن ابي سلمة عن زينب بنت ام سلمة حدثته ان ام سلمة رضي الله عنها حدثتها قالت بين انا مع النبي صلى الله عليه وسلم مستضيعة في خميسة مستضيعة. حضرت ام سلمة رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہے آرام فرما رہی تھی، خمیسہ میں، یہ کپڑا ہوتا ہے جس میں دھاریاں ہوتی ہیں، جس میں دھاریاں ہوتی ہیں، آلام ہوتی ہیں، اس میں دھاریاں جو ہے نا، یعنی کہ کپڑا اور اس کے ساتھ پٹیاں لگی، یعنی اندر جو ہے نا من حیث النس، نس کیا کہیں گے، یعنی بنی بنائی کرتے ہوئے اس میں وہ جو ہے نا پٹیاں آ جاتی ہیں، جیسے اس میں نہیں ہے نا، تو پٹیاں آ جاتی ہیں، جیسے یعنی ایک یہ رنگ کپڑے کا ہے، اس کے بعد درمیان میں ایک اور رنگ آ گیا، پھر اور رنگ آ گیا، وہ اسے آلام کہتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں، آلام کہتے ہیں. نعم، فی خمیسۃ اذ حزت، تو وہ جو ہے نا میں وہ جو ہے نا جو ہے نا جو مربع تھی اور اس میں جو ہے نا پٹیاں لگی ہوئی، سلی ہوئی نہیں ہوتی، وہ جو ہے نا خود بخود جو ہے نا کیا کہتے ہیں نسج میں، جب اس کو بنتے ہیں نا اسی میں جو ہے نا وہ ہوتی ہے. نعم، فی خمیسۃ اذ حزت، تو ان کو دورہ شہریہ جو ہے شروع ہو گیا، فن سللتو، تو یہ فرماتی ہے میں چپکے سے خفیہ طور پہ وہاں سے نکلی. انسلال جو ہے وہ خفیہ طور پہ غیر محسوس طور پہ نکلنا، ایک تو یہ ہے کہ کھڑے ہو گئے اور چلے گئے، اور ایک یہ ہے کہ وہ آہستہ آہستہ سرکتے سرکتے نکل گئے. ہاں نعم، فاخذت ثياب حیضتی، تو میں گئی اور خفیہ طور پہ اور اپنے جو ہے نا دورہ شہریہ کی، یہ جسے آپ مینسز وغیرہ کہتے ہیں، اس کے میں نے کپڑے وہ عورتوں کے ہاں یا ان کو اپنے دن معلوم ہوتی ہیں اور وہ اس کو ان دنوں میں تیار رکھتی ہیں. نا فقال انا فستی قلت نعم، یہ ہے موضوع ترجمہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر جو ہے وہ تو نفاس کا فرمایا اور ارادہ ان سے حیض کا لیا. نا دیکھ کر تو ہاں متوجہ ہو جا میرے پیارے ابو حمام اسود، ہاں اب نیچے نہیں ہوئے، ہاں ہاں سامنے ادھر، ہاں جزاک اللہ، تو اور یہ غتر احمر بھی، تو وہ جو ہے کیا نام ہے، تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا فرمایا انا فستی، تو اس سے مراد جو ہے وہی حائض لیا. نعم، قلت نعم فدعانی فاستجعت معه فی الخمیسۃ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جی فدعانی، آپ نے بلایا، فاستجعت معه فی الخمیلت، تو پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آرام کیا خمیلہ میں، یہ جو روئیں دار چادر ہوتی ہے اس کو خمیلہ کہتے ہیں، اس کو خمیلہ کہتے ہیں. نا باب مباشرۃ الحائض وبه قال حدثنا قبیصۃ قال، تو اس سے وہ مطابق الحدیث بالباب ہو گئی. نا وہ من سمم النفاس حائضا.
نعم انفست او نفستے جائے اس سے مراد جو ہے نا وہی تھا ذکر نفاس کا تھا اور ارادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حیض کر لیا. نعم باب مباشرۃ الحائض وبه قال باب مباشرۃ الحائض یہ ایک نیاں باب ہے جس پر بہت طوفان بدتمیزی منکرین حدیث اٹھاتے ہیں, جس پر بہت ہی طوفان بدتمیزی جو ہے یہ منکرین حدیث جو ہے نا اٹھاتے ہیں. میاں اگر حدیث نہ ہو تو آپ کی نماز کی تفصیل کہاں ہے؟ عقیم الصلاح ہے نا, کہاں پہ ہے قرآن شریف میں کہ فجر کی اتنی رکعتیں ہیں, ظہر کی اتنی ہیں, عصر کی اتنی ہیں, مغرب کی اتنی ہیں؟ تو یہ سارا کچھ وہی غیر مطلوع سے ہے, وہی غیر مطلوع, وہ بھی وہی ہے. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا, ان هو الا وحی یوحا, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ بھی فرماتے تھے وہ اللہ کے حکم سے فرماتے تھے. اللہ کے تو وہ جو ہے نا ادھر کہتے ہیں کہ یسلونک عن المحیض قل هو اذى فاعتزل النساء في المحیض, اور ادھر کہتے ہیں کہ دیکھو یہ حدیث میں ہے کہ مباشرت النساء. میاں مباشرت کا معنی صرف جمع نہیں ہوتا, عورت کے حقوق جو ہے ادا کرنے کا معنی نہیں ہوتا. یہاں بشرا مال بشرا کا معنی ہے, بشرا مال اس میں معانقہ بھی ہے, بوسا بھی ہے. اب دیکھو اب جب بوسا لیا اب یہ منہ کا بشرا ہاتھ کے بشرے سے ٹچ ہو گیا, لگ گیا, مباشرت ہوئی کہ نہیں؟ معانقہ اگر ہوا, ہاں صرف اگر ازار پہنی ہوئی ہے ردا نہیں ہے یا پہنے ہوئے تب بھی معانقہ ہوا تو بشرا سے بشرا مل گیا, جسم سے جسم ملا کہ نہیں ملا؟ تو مباشرت کا جو ہے نا معنی جو ہے نا وہ صرف وہی حقوق جمع نہیں ہوتا بلکہ یہ چمڑے کا چمڑے سے ملنا, چمڑے کا ہاں چمڑے کا اس میں معانقہ میں بھی ہے اور پھر جو ہے نا تقبیل میں بھی ہے. اب آپ تب تقبیل کریں گے, بوسا دیں گے اپنی بیگم کو اور وہ اسی حالت میں ہے تو وہ مباشرہ ہو گیا. ہاں بلکہ اس وقت تو زیادہ دیا کریں تقبیل, ہاں تاکہ جو ہے نا وہ یہودیوں کی مخالفت ہو, تاکہ ہاں اس نیت سے زیادہ ثواب ملے گا اس نیت سے, اور پھر اس کے دل میں بھی بیٹھے گا کہ اس کی صرف مجھ سے غرض نہیں ہے اپنی, اپنا اس کو تمہ لالچ نہیں ہے بلکہ یہ مجھ سے دلی محبت کرتا ہے. اب دیکھیں میری اس حالت میں بھی یہ مجھے جو ہے نا بوس و کنار بھی ہو رہا ہے, معانقہ بھی ہو رہا ہے, پیار بھی ہو رہا ہے. ہاں تو یہ جو ہے نا محبت بڑھانے کا یہ بھی ایک انداز ہے, حسن معاشرت کا یہ بھی ایک انداز ہے نا. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أغتسل أنا من النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم من إناء واحد وقلانا. وہ فرماتی ہیں حضرت صدیقہ معصومة عفیفة ہماری اما وازواجہ امہاتکم رضی اللہ تعالی عنہا وارضاها, وہ فرماتی ہیں کن تو اغتسل میں غسل کرتی تھی انا والنبی صلی اللہ علیہ وسلم من اناء واحد, ایک ہی برتن سے, ایک ہی برتن سے. نعم وکلانا جنوب, اس حال میں کہ وکلانا جنوب ہم دونوں کو غسل کی ضرورت ہوتی تھی, ہم دونوں کو غسل کی غسل کی واجب ہونے کی ضرورت ہوتی تھی. نعم محاورتن مانا ہے. نعم وکانا یامرنی فاتذر فیباشر, تو آپ حکم فرماتے تھے فاتذر میں ازار پہن لیتی تھی, یہاں سے وہ مخصوص ازار ہے, یہاں سے مخصوص ازار ہے. نعم فیباشرنی تو اس سے یہی ہے کہ مباشرت الحائض وہ چمڑے کا چمڑے سے ملنا نہ, اس سے اس کا معنی جمع نہیں ہے, یباشرونی جمع نہیں ہے, اس سے معانقہ بھی ہے, اس میں معانقہ بھی ہے. اب جب معانقہ ہوگا, معانقہ ہوتا ہے تو اس میں جسم کا جسم سے ملنا ہوتا ہے, جسم کا جسم سے ملنا ہوتا ہے. یہاں بمعنی جمع نہیں ہے بلکہ اس کا وہی معنی ہوگا کہ ملاقات البشرا, البشرا نام کہ وہ چمڑے کا چمڑے سے ملنا,
نعم وكان يخرج رأسه إلي وهو معتكف وكان يخرج رأسه آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک مسجد کے اس یہ محاورت انمانہ کر رہا ہوں وہ جو جو درمیان میں ما بین بیتی و منبری دیوار ایک ہی تھی دیواری روزتوں میں ریاضت جو نا دیوار ایک ہی تھی وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک اندر کر دیتے تھے ہاں حجرے کے اندر کر دیتے تھے نعم قریب کر دیتے تھے اور فیدنینی کہاں گیا جی تو لحظہ یا حبیبی لحظہ نعم یخرج رأسہ الی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک میری طرف کر دیتے تھے وہو معتکف والحال هو معتکف آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کی حالت میں ہوتے تھے مسجد میں نعم فاغسله وانا حائض فاغسله میں آپ کے سر مبارک کو دھو دیتی تھی وانا حائض سر مبارک کو دھو دیتی تھی اس حال میں کہ مجھے خود غسل کی ضرورت ہوتی تھی تو یہ جو ہے حسی طور پہ جنوبی کی جنوبی یا حائضہ کو حسی طور پہ جو ہے نجاست نہیں آتی اسی طور پہ نجاست نہیں آتی نا وبه قال حدثنا اور اسی طرح وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک کو کنگھی بھی دے دیتی تھی نا وبه قال حدثنا اسماعیل بن خلیل قال اخبرنا علی بن مسلم اخبرنا ابو اسحاق هو الشيباني عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كانت إحدانا إذا كانت حائضا فأراد رسول الله کہ ہم میں سے جو بھی جو ہے نا حائض ہوتی تھی فأراد رسول اسلام أن يباشرنا نعم کہ ہم سے حسن معاشرت فرماتے نعم أمرها أن تتزر في تو آپ حکم فرماتے ہم جو ہے نا وہ مقصود جو ہے نا اظہار پہن لیتی نعم في فور حائضتها ثم في فور حائضتها جو جو ہے نا اس جو ہے نا اس اس جگہ پہ نا نا ثم يباشرها پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم معانقہ فرماتے تھے جو ہے نا وغیر ذلك نا ما عدا جماع ما عدا جماع نا قالت وأيكم يملك إربه كما فأيكم يملك إربه اور یہ إربه اور أربه دونوں فتح بکسر الحمزہ بھی ہے و بفتح الحمزہ بھی ہے تو اس کا جو ہے نا کہ ارب اس عضو کو کہتے ہیں جو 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 اس سے جو ہے کیا نام ہے جماع کے وقت جو ہے نا لذت میں آتا ہے یا جو ہے نا وہ جو جو فائدہ لیتا ہے نام سکون لیتا ہے سکون لیتا ہے ویسے تو پورا جسم سکون لیتا ہے جو یستمتع جو ہے نا جو جو فائدہ اٹھاتا ہے یہ تو اس صورت میں ہے کہ جو ہے نا اربہو اور اگر جو ہے نا اربہو تو اس کا معنی ہے کون ہے جو اپنی شہوت کو اپنے قبضے میں رکھتا ہے مقصود اس کا یہ ہے کہ کہیں احتیاط کرنا اس حالت میں بوسو کنار سے معانقہ سے مباشرت سے جماع نہ کر دینا کیونکہ جماع کرنا جو ہے وہ حرام ہے جماع کرنا کیا ہے حرام ہے فاعتزلوا النساء في المحيض فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن نعم كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يملك اربه کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے آپ اپنے نفس کے مالک ہوتے تھے نعم تو وہ میں تفصیلا پہلے عرض کر چکا ہوں کہ 4000 آدمیوں کی قوت کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی متحمل تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی متحمل تھے نا تو انہوں نے فرمایا کہ اگر اپنے آپ کو جو ہے نا اپنے آپ کو قابو میں کر سکتے ہیں اور کہیں یہ نہ ہو کہ بوسو کنار اور معانقہ سے اور مباشرت سے کہیں جماع کا ارتکاب نہ کر دیں کہیں اس سے بچنا لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے بازار چلے گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ یملے کو اربہ ہو اس لیے آپ کے لیے جائز تھا اور ہمیں خطرہ ہے ہمیں جو ہے نا خطرہ ہے کہ ہم کہیں اگر کریں گے تو کسی اگر یہ نہ ہو کہ خدا نہ خواستہ ہم جو ہے نا وہ اس سے جمع کر بیٹھے اس حالت میں حیض کی حالت میں نعم تابعہ خالد و جریر عن الشیبانی خالد وایکم یملے کو اربہ ہو و اربہ ہو کما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یملے کو اربہ ہو و اربہ ہو نعم
وبه قال حدثنا ابو النعمان قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني قال حدثنا عبد الله بن شداد قال سمعت ميمونه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم نعم اذا اراد ان يباشر امراه يباشر امرأة من نسائه أمرها فاتذرت وهي حائز ورواه سفيان عن الشيباني نعم باب ترك الحائض الصوم باب ترك الحائض الصوم اسی طرح حائض میں حائض والی جیسے نماز چھوڑ دیتی ہے نماز اس پر نہیں رہتی اس حالت میں اس لیے کہ نماز میں شرط جو ہے وہ طہارت ہے نماز کے لیے شرط ہے تینوں حد اصغر سے حدث اصغر سے حدث اکبر سے اور اسی طرح حیض و نفاس سے اس سے جو ہے نا وہ جو ہے نا طہارت ہو تو تب اس پر نماز جو ہے نا آتی ہے نماز جائز ہوتی ہے لیکن اس کے اس پر روزہ ہے اور روزے کی جو ہے نا روزہ نہیں ہے لیکن روزے کی قضا ہے لیکن روزے کی قضا ہے نعم جیسے مسافر پر ہے مریض پر ہے فمن شاہد منکم الشہر آج ذرا کچھ کمزور ہے آپ کی بیٹ ہاں روشنی نہیں ڈال رہے زیادہ ہاں ہاں روشنی پڑھ کے روشنی ڈالو میاں اقتبس من نورکم اقتبس من نورکم ہاں اقتبس من نورکم تو فمن شاہد منکم الشہر وہ انچرا نہیں ہو رہا من شاہد منکم الشہر فل یسمہ ومن کان مریضا او على سفر فعدتم من ایام اخر فعدتم اسی طرح حائضہ جو ہے اس پر بھی قضا ہے اس پر بھی قضا ہے نعم وبه قال حدثنا سعيد بن ابي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر قال اخبرني زيد هو بن اسلم عن عياذ بن عبد الله عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في اضحى او فطر الى المصلى خرج آپ تشریف لے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اضحیٰ اور فطر میں عید الاضحیٰ ہاں وہ جو ربیع الثانی میں ہوتی ہے کب ہوتی ہے ہاں دلی کیا میں اچھا جی اچھا اور عید الفطر جو ہے وہ شعبان میں ہوتی ہے شوال رجب میں ہوتی ہے عجیب اچھا ہاں شوال میں ہوتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ اور عید الفطر میں تشریف لے گئے کہاں نعم اضحیٰ نعم الی المصلی مصلی نماز پڑھنے والا مصلی عید گاہ مصلی اور مصلی عید گاہ عید گاہ ماشاء اللہ تبارک اللہ جو ہے نا وہ باب السلام کی طرف یہ مشرق کی طرف مصلی ہوتا تھا عید گاہ ہوتی اب تو نہیں رہی وہیں عرب مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں پڑھتے ہیں ہاں تو وہ جو ہے نا اس وقت اس طرف ہوتی تھی جو ہے نا اپنا مشرق کی طرف مشرق کی طرف جگہ ہوتی تھی مسجد نعم فمر علی النساء قال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا علی النساء عورتوں پر نعم یا معشر النساء تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی تبلیغ فرمائی اس سے ہاں یہ جو ہم بھی اعتراض کرتے ہیں کہ یہ جو ہے نا تبلیغی یہ عورتوں کی تبلیغ کرنے کی کہاں سے بھئی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کو تبلیغ فرماتے تھے اور پھر عورتوں جب سنتی تھیں فلیبلغ شاہد الغائبہ وہاں پر لاگو ہوا کہ نہیں فلیبلغ شاہد الغائبہ ان پہ یہ قاعدہ آیا یا نہیں ہے تو پھر کیسے جو ہے نا آپ کہتے ہیں کہ یہ ان تبلیغوں نے ہمیں کہتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے نا یہ نئی بدعت شروع کی ہے بھائی نئی بدعت شروع نہیں کی ہمارا آدھا دو تہائی دین تو عورتوں سے آیا ہے ہمارا دو تہائی دین کہاں سے آیا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے باقی امہات المومنین جو ہے گھر جن کے یہ سب گھر جو ہے مدرسے تھے یہ سب کے سب گھر کیا ہے مدرسے تھے یا معاشر النساء اے جماعت جو ہے عورتوں کی نا تصدقنا فانی اريد صدقہ کریں میاں صدقہ اور دعا یہ دو بہت بڑے ہتھیار ہیں دو بڑے بہت بڑے ایک ہے تقدیر محکم ایک مبرم وغیرہ تقسیم کی ہے انہوں نے کہ اگر یوں کیا تو یوں ہوگا یوں نہ کیا تو یوں ہوگا ہا
ہمارے ایمان کے ارکان میں سے. والخیر آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره والبعث بعد الموت. یہ ارکان ہیں. تو ہمارا ایمان ہے قدر پر, اور قدر پر کبھی بحث نہ کرنا. بحر عمیق ہوتا, قدر کیا ہے؟ بحر عمیق ہے, بہت گہرا سمندر ہے. اگر اس میں چھلانگ لگائی تو تیرا وجود ہی باقی نہیں رہے گا. اس لیے نؤمن بالقدر خیره وشره من اللہ تعالی, یہ اللہ کے. تو میاں یہ صدقہ اور جو ہے نا خیر دعا, یرد البلا, یرد البلا, صدقہ اور دعا, صدقہ اور دعا جو ہے نا, یہ دونوں چیزیں مصیبت کو. اس لیے دعائیں بھی ہمیشہ مانگتے رہو. یہ نہیں کہ ایک آدمی کو خدا نہ خاصہ جب تکلیف ہو جائے تو پھر فضو دعائیں عریض, لمبی چوڑی دعائیں کرتا ہے, پھر لمبی چوڑی دعائیں کرتا ہے. اور اگر جو سر جو غنا میں اور فقر میں, جو سہولت میں, جو تنگی میں, ہر وقت اللہ سے رابطہ رکھتا ہے جل شانہ سے, اللہ تعالیٰ سے, تو اس کی دعا جلدی قبول ہوتی ہے. یہ نہ ہو کہ تنگی کے وقت جو ہے نا وہ لمبی دعائیں, اور اس کے جو ہے نا خوشی کے وقت, مصیبت کے وقت جو ہے نا یا غمی کے وقت تو لمبی دعائیں, اور خوشی کے وقت جو ہے نا نہیں نہیں, ہر وقت دعا کرتے رہیں. اسی طرح صدقہ بھی کیا کریں. اب صدقہ کئی قسم ہے. میرے پاس استاد جی پیسے نہیں ہیں, میں کہاں صدقہ کروں گا؟ ارے میرے پیارے, اماتۃ الاذی عن الطریق صدقۃ. میرے پیارے استاد جی, میرے پاس پیسے تو پورے سورے ہوتے ہیں نا, میں کہاں سے صدقہ کروں گا؟ اماتۃ الاذی عن الطریق وہ دیکھ لو, اینٹ بڑی ہے وہ اٹھا کر ایک طرف رکھ دو, کسی کے جاتے ہوئے کسی کا پاؤں نہ لگے. ہاں کوڑا کرکٹ پڑا ہے اٹھا کے ایک طرف ڈال دو. کوئی امور ہیں سب کے. تستقبل ان تستقبل اخاک بوجہ تلقن, تستقبل اخاک بوجہ تلقن لا بوجہ الموسن قمطریرا, اپنے بھائی کو خندہ پیشانی سے استقبال کرنا صدقہ. اہلا وسہلا مرحبا انستمونا شرفتمونا یا مرحبا بكم. ہاں یہ نہیں کہ منہ یوں کر دیا, عموسن کم تریرا کر دیا, پتہ نہیں کیا معنی ہوگا عموسن کم تریرا. لا تسعر خدک للناس, لا تسعر, یہاں وہ تو عموسن کم نہیں, ان تستقبل اخاک بوجہ تلقن, مجھے کام ہو کسی سے تو میں بڑا اسے خوش فلکی سے ملتا ہوں جس کے پاس کام ہو, اور کام اگر کسی کا میرے پاس کام ہو تو منہ بنا دیتا ہو. نہیں بھائی, نہیں میرے پیارے, یا اگر اس نے میرا کام نہیں کیا, وہ میرے پاس آیا تو میں نے کہا اچھا یوں کر دیا میں نے, نہیں. ادفع باللتی, ادفع باللتی, وہ فارسی میں بھی ہم نے پڑھا تھا, بدیلہ بدی سہل باشد جزا, اگر نیک بختی احسن الی من اسا, برائی کا برائی سے جواب دینا آسان ہے. اگر نیک بختی, اگر تم نیک بخت ہو, احسن الی من اسا, آپ سے جو جس نے اچھائی نہیں کی اسے سے اچھائی کرو, بدلہ نہیں. تو میرے پیارے یہ صدقہ, پھر اور چلا جاؤں گا کسی اور طرح. تو صدقہ اور اس کی عادت بناؤ, اس کی عادت بناؤ, اور اگر پیسے ہیں تو وہ بھی خرچ کرو, وہ بھی دو, اور یہ دو چیزیں جو ہے نا اس سے مصیبت جو ہے وہ. نعم یا معاشر النساء تصدقنا. نعم فإني أريتكن أكثر أهل النار, آپ سے فرمایا کہ فإني أريتكن, یہ لفظ مجهول کے ساتھ ہے اور اس کا مفاعل تینوں ہیں. جی نعم. فقلنا وبما يا رسول الله, کہ میں نے دیکھا ہے جو ہے نا جہنم میں زیادہ عورتیں ہوں گی. نعم. فقلنا وبما يا رسول الله, تو انہوں نے عرض کیا وبما, کون سا سبب ہے یا رسول اللہ؟ نعم. قال تكثرن اللعنه, تكثرن اللعنه, ایک تو سبب ان میں سے
لعنت کے لفظ، لعنت کے معنی بعد عن رحمت اللہ، بعد عن، کسی کو ملعون نہ کہا کہیں، کسی پہ لعنت، ہاں جس پہ اللہ تعالیٰ نے جن کو لعنت کی ہے وہ جی ہے، وہ تو ہے، ہاں دیکھنا بھائی، ہاں یہ صاحب ابھی داخلہ انسلالا، ہاں تو خفیہ طور پہ داخل ہو گیا ہے تاکہ حاضری ہو جائے نا، تو یہ جو ہے کیا کیا کہہ رہا تھا ہمیں، ہاں بعد عن الرحمہ، اور خصوصاً بچوں کو نہ لعنت کیا کرے، دعا دے میاں اللہ یرحم ابوہ اللہ یصلحک، ہاں تو دعا دیا کریں، دعا کی عادت بنائیں، بد دعا کی عادت نہ بنائیں، تکثرنا اللعنة نعم وتكفرنا العشيرة وتكفرنا العشيرة، عشير سے مراد یہاں خامند ہے، زوج کہ خامند کی ناشکری، کفران نعمت، تکفرنا العشیر، کفران ناشکری خامند کی ناشکری، جیسے آیا ہے اور جگہ پہ کہ اگر اس کے پوری زندگی خرچ کرتا رہے اور کبھی تھوڑی سی کمی ہو جائے تو کہتے ہیں مارا ہے تو منک خیر انکت، تو میں نے آج تک تمہارے پاس کوئی خیر دیکھا ہی نہیں، سارا گیا، ہاں تو اس میں پیارے، ہاں جب مطالبہ زیادہ ہو، ہاں اب آپ کو بغیر فیس کے میں اپنے تجربات بھی بتاتا ہوں، جب مطالبہ زیادہ ہو نا، ایک تو یہ ہے کہ اپنی آمدنی کبھی نہ بتاؤ کہ میرا انکم کیا ہے، اور جب مطالبہ زیادہ ہو مطلب تو خندہ پیشانی سے پیار سے سمجھا دو، دیکھو بھائی یہ دیکھو میرے یار یہ ہے میرے پاس، اب میں کہاں سے لاؤں، یہ بتا، خندہ پیشانی سے، اگر غصے میں آ جاؤ گے تو بات بگڑ جائے گی، ہاں وہ چلی جائے گی اپنے ماں باپ کے گھر، ہاں تو اس لیے ذرا خندہ پیشانی سے، پیار سے، حکمت عملی سے، نرمی سے، خندہ پیشانی سے ڈنڈا نہیں اٹھانا کہ میں خان ہوں، ہاں ڈنڈا اٹھا لیا، ہاں نہیں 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 نہیں، ہاں حکمت عملی سے، پیار سے اسے سمجھاؤ سمجھاؤ بجھاؤ، اس سے جو ہے نا اپنا مسئلہ حل کرو، اسے اپنا نعم، ہاں ما رأيت من ناقصات عقل ودين، قال وتكفرن العشير، خامن کی ناشکری کرتے ہیں، نعم ما رأيت من ناقصات عقل ودين، اور فرمایا میں نے نہیں دیکھا جو عقل اور دین کا ناقص ہے، نعم اذهب للب الرجل الحازم، اذهب للب الرجل الحازم، عقل مند کا عقل لے لیتی ہے، عقل مند کا، سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ تعالی نے شیطان کے بارے میں کیا فرمایا، ان قید شیطان کانا ضعیفا، ان قید شیطان کانا، اور اللہ تعالیٰ نے عزیز مصر کا جو قول نقل فرمایا ہے، ان قید کنا، کیا کہا یہ جو قلم والی تھی نا، یہ قلم تھا نا وہ زلیخا نے، جی جی جب انہوں نے کہا جو ہے نا کیا رحم ہے کہ یہ اپنے غلام اور خادم کے ساتھ جو ہے نا مر مٹی ہوئی ہے، فلما سمعت بمکرهن ارسلت الیهن، دعوت نامہ بھیج دیا کلب کا، کل آ جانا ہمارے کلب میں، واعتدت کل واحدۃ منهن سکینا، ہاں کوئی فروٹ بھی لائے ایسا جو چھری سے کاٹا جاتا تھا، عقل مند تو تھی، ہاں اور پھر ان کے یہاں پلاننگ تو زبردست ہوتی ہے، ہاں مکر و فریب اور پلان کیا کہنا، پہاڑ ہوتے ہیں، واعتدت لہن متکیا، اور پھر یوں جو ہے نا کرسیاں بھی ایسے ڈالی جس میں تکیا جا کے سستی اور بھی بڑھ جائے، سستی اور بھی بڑھ جائے، واعتدت لہن متکیا، واعتت کل واحدۃ منہن وکالت خرج علیہن، پھر چاند سے کہا چلو ابھر لاؤ، چاند سے کہا اپنی پوری جو ہے نا حسن و حسن کے ساتھ، ہاں لیکن ہمارا ہمارے جو تھے صلی اللہ علیہ وسلم وہ، ہاں سینا یوسف کا حسن کہاں، تشریف لے آئے آدھا والباقی باقی ان شاء اللہ، اللہ تعالیٰ علم اللہ من فعنا بما علمتنا وعلمنا ما لم نزدنا علما صلی اللہ تعالیٰ